محمد کو اپنا محبوب کہا اور حسین نے اللہ کو اپنا محبوب کہا. جانتے کہ جس سے محبت کی جائے اس کے لیے ہر شے قربان کی جاتی ہے. بات ذہن میں رہے, علی نے ایک دن لعاب محمد چوسا, حسین نے دو سال لعاب محمد چوسا. میں آپ کو نقوی صاحب لعاب محمد کی تاثیر بتانا چاہتا ہوں. اللہ نے محمد کو محبوب کہا, حسین نے اللہ کو محبوب کہا. محبوب کہہ کر عاشق نے اپنے محبوب کو زمین پر بھیج دیا. کئی سال وہ زمین پر گزارتا رہا. اچانک ایک رات ایسی آئی کہ بے دل نے فیصلہ کیا کہ اب میں اپنے محبوب محمد کے بغیر نہیں رہ سکتا. فوراً جبرائیل کو پیغام رسا بنا کر محمد کے پاس بھیجا, محمد تیرے بغیر گزارا مشکل ہے, تیرے بغیر مجھ اللہ کا گزارا ناممکن ہے. میں اللہ چاہ رہا ہوں کہ چونکہ میں نے تجھے اپنا محبوب کہا ہے, ذرا دیدار کرانے کے لیے ایک رات فرض کو چھوڑ کر عرش پر تو آ جا. ایک رات آپ کیا سن رہے ہیں اور میں کیا پڑھ رہا ہوں, ایک سال فرض کو چھوڑ کر عرش پر آ کر اپنا دیدار تو کرا دے. میں ہوں عاشق, تو ہے محبوب. محبوب پر واجب ہے کہ جو محبت کرتا ہے وہ جب بلائے, جہاں بلائے, جیسے بلائے جانا پڑتا ہے. تو ہے میرا محبوب, لہذا میں اللہ چاہتا ہوں. میرا دل بے اداس ہے, میرا دل اداس ہے. آ جا ایک رات کو, آ جا ایک رات کو, آ جا ایک رات کو, آ جا. شاید بھائی سے لے کے آخری بندے تک توجہ کرنا, ایک رات اپنا دیدار کرانے آ جا. اب لعاب محمد کا اثر دیکھیے کہ محمد چلا اللہ کے پاس. اللہ نے فیصلہ کیا, نہ میں دل رکھتا ہوں, نہ چہرہ رکھتا ہوں, نہ زبان رکھتا ہوں. فوراً علی کو حسن اللہ کہا, وجہ اللہ کہا, لسان اللہ کہا, اور کہا یا علی جلدی سے عرض پر میری زبان بن کر ذرا میرے محبوب سے کلام تو کر. میری زبان بن کر ذرا میرے محبوب سے کلام کر. جملہ میں کہنے جا رہا ہوں, دیکھتا ہوں ممتاز آباد کی بارگاہ سے کربلا حسین کی نگری کی چوکٹ کا بوسہ لینے کے لیے کون تیار ہے. علی کو لسان اللہ بنا کر پردے میں بلا کر محبوب سے گفتگو کر کے محبوب کو بھیج دیا. حسین نے قانون دیکھ لیا کہ جو بھی محبوب ہو اسے عاشق جب بلائے, جہاں بلائے. توجہ فرمائیے, توجہ فرمائیے.